الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم صدق الله العظيم. میرے عزیز طلباء، نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، اور میرے دینی بھائیوں، ہم اور آپ ایک نئے سال میں داخل ہو چکے ہیں جسے عیسوی سال کہا جاتا ہے. آج 3 جنوری 2020 عیسوی کی تاریخ ہے. عیسوی تاریخ سے تقریباً ہر انسان واقف ہوتا ہے، اس لیے کہ دنیا میں جتنے کاروبار ہو رہے ہیں اور جو ادارے چل رہے ہیں، مدارس اسلامیہ کے علاوہ جتنے ادارے ہیں، جتنے معاملات ہیں، کاروبار ہیں، ان سبھوں میں عیسوی تاریخ کو مد نظر رکھا جاتا ہے، اور لوگ اپنی لکھاوٹ میں اور اپنے دستاویزات میں اسی تاریخ کو استعمال کرتے ہیں. جہاں تک اسلامی اور ہجری سال کی بات ہے تو اسے الحمدللہ اہل مدارس پوری طرح اسے استعمال کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عیسوی تاریخ کا بھی وہ استعمال کرتے ہیں. اہل مدارس کا اسلامی ہجری سال کو استعمال کرنا یہ ساری امت اسلامیہ کی طرف سے فرض کفایہ ہے. حضرت مولانا مفتی شفیع عثمانی علیہ الرحمہ نے اپنی کتاب جو ان کی تفسیر ہے، شہر آفاق تفسیر ہے، معارف القرآن، اس میں انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ اسلامی تاریخ کا اہتمام کرنا، ہجری تاریخ کا اہتمام کرنا مسلمانوں کے لیے فرض کفایہ کا حکم رکھتا ہے. قرآن کریم کی وہ آیت کریمہ جس کی میں نے آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ہم نے کل مہینے 12 بنائے. ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں، لوح محفوظ میں جو مہینوں کی تعداد لکھی ہوئی، وہ کل 12 مہینے ہیں. اور فرمایا منہا اربعۃ حرم، ان 12 مہینوں میں 4 مہینے انتہائی محترم ہیں. یہ جو 12 مہینے کی بات کہی گئی اور 4 محترم مہینے ہیں، یہ وہ 12 مہینے ہیں اور وہ سال کے وہ مہینے ہیں جنہیں ہم اسلامی اور ہجری سال کہتے ہیں، اس لیے کہ اسلامی اور ہجری سال میں 4 مہینے محترم ہیں. جہاں تک اسلامی سال کے علاوہ ہم دوسرے کیلنڈر کو دیکھتے ہیں، خواہ وہ عیسوی کیلنڈر ہو یا وہ ہندی کیلنڈر ہو یا پھر جس شہر میں ہم رہ رہے ہیں حیدرآباد، اور جو اسٹیٹ ہے تلنگانہ تیلگو کیلنڈر ہو، یا اسی طرح بنگالی کیلنڈر ہو، آپ جس کیلنڈر کو بھی دیکھیں گے تمام کیلنڈر میں جو مہینے ہوتے ہیں وہ 12 ہی مہینے ہوتے ہیں. 12 مہینے کے بعد ایک سال مکمل ہو جاتا ہے اور نئے سال کی ابتدا اور نئے سال کا آغاز ہوتا ہے. ہمارا ابھی جس سال سے گزر رہے تھے وہ سال تھا 2019 عیسوی کا، اور ہم جس نئے سال میں داخل ہوئے ہیں وہ سال ہے 2020 عیسوی. ابھی آج اس نئے سال کا 3rd دن ہے، 3 جنوری ہے. جس سال کی ابتدا جنوری سے ہوتی ہے
اور اس سال کی انتہا ماہ دسمبر پر ہے. اسلامی سال کی ابتدا ماہ محرم الحرام سے ہے اور اس کی انتہا ماہ ذی‌الحج پہ ہے، جس میں ہم عید الاضحیٰ کی تقریب مناتے ہیں اور اللہ کے دربار میں قربانی پیش کرتے ہیں. کیلنڈر خواہ کوئی سا بھی ہو، مہینے سب کے یہاں 12 ہیں. مہینوں میں یعنی ان کے ایام میں فرق ہے، جیسے اسلامی اور ہجری سال اور مہینہ جو ہوتا ہے اس میں مہینے کا حساب چاند کے لحاظ سے ہوتا ہے. مہینہ 29 کا بھی ہو سکتا ہے اور مہینہ 30 کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن عیسوی سال جس کی ابتدا ہوئی ہے اس میں مہینے فکس ہیں. کچھ مہینے ہیں جو 30 کے مانے جاتے ہیں اور کچھ مہینے ہیں جو 31 کے مانے جاتے ہیں. اور جہاں تک ماہ فروری کی بات ہے، جو سال کا دوسرا مہینہ ہے جو جنوری کے بعد آتا ہے، اس کی تاریخ 28 بھی ہوتی اور 29 بھی ہوتی. خیر، بتانا یہ ہے نئے سال کی مناسبت سے کہ پوری دنیا میں ہم ایک چیز کا مشاہدہ کرتے ہیں. آپ کے ہاتھ میں موبائل ہیں، آپ موبائل میں خبریں پڑھتے ہوں گے، سنتے ہوں گے، دیکھتے ہوں گے. آپ کے گھر میں ٹیلی ویژن ہے، آپ کو اس کے ذریعے خبریں معلوم ہوتی ہوں گی. آپ کے ہاتھ میں اخبار ہے، اس کے ذریعے آپ تک خبریں پہنچتی ہوں گی. اور ساری دنیا میں ایک رواج چل پڑا ہے، ایک ریت چل پڑی ہے اور ایک رسم چل پڑا ہے، اور وہ یہ کہ جب نئے سال کی ابتدا ہوتی ہے، خاص طور سے عیسوی سال کی ابتدا، تو وہ جشن مناتے ہیں اور بڑے پیمانے پہ جشن مناتے ہیں. جشن میں کیا کرتے ہیں وہ؟ جشن میں آتش بازیاں ہوتی ہیں، پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں. جشن میں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں مستیاں کرتے ہیں یا مستیاں کرتی ہیں. جشن میں شراب و کباب کی مجلسیں لگتی ہیں. اس جشن میں لوگ ہوٹلوں میں جاتے ہیں اور ناچ گانے کے پروگرام کا انعقاد کرتے ہیں. اس جشن میں لوگ ان حدود کو پار کر جاتے ہیں جن حدود پر ان کے مذہب نے پابندی لگائی ہے. خیر، غیر مسلم حضرات جو ہیں، جو مسلمان نہیں ہیں، ان کے یہاں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں اور وہ اس کو درست اور صحیح سمجھتے ہیں، جس کے بارے میں انسان، جو صحیح انسان ہو، اس کی عقل میں وہ بات کسی طرح نہیں آ سکتی، نہیں سمجھ سکتی. خیر، یہ ان کا مسئلہ ہے، لیکن ہمارے مسلم نوجوان، خاص طور سے وہ جو اسکولوں اور کالجز سے جڑے ہوئے ہیں، جو بزنس سے جڑے ہوئے ہیں، جو کاروبار سے جڑے ہوئے ہیں، اور پھر ان کا بیک گراؤنڈ دین نہیں ہے، خاندانی پس منظر دین نہیں ہے، ان کے دوست و احباب دیندار نہیں ہیں، ان کی تربیت جس ماحول میں ہوئی ہے وہ تربیت کے دینی ماحول میں نہیں ہوئی ہے، تو پھر وہ بھی اس جشن میں کلی طور پہ شریک ہوتے ہیں. جیسے ہی 31 دسمبر کی تاریخ ہوتی ہے اور رات کے 12 بج کے 12 سے جیسے گھڑی کا کانٹا کروس کرتا ہے اور نئی تاریخ شروع ہوتی یکم جنوری کی، آپ اگر اس وقت بیدار رہتے ہوں گے تو پھر آپ نے پٹاخوں اور آتش بازیوں کی آوازیں سنی ہوں گی، آپ نے ڈھول تاشے کی آوازیں سنی ہوں گی، اور لوگ جشن مناتے ہیں کہ نیا سال ہے، نئے سال کا استقبال کیا جائے. شرعی پس منظر میں اس جشن کی کوئی حیثیت نہیں، بلکہ اس جشن میں جو اعمال کیے جاتے ہیں، ہماری شریعت اسلامیہ کے لحاظ سے وہ اعمال ناجائز ہیں، غلط ہیں، بدعت و خرافات ہیں. شریعت نے کسی بھی خوشی کے موقع پر آتش بازی کا حکم نہیں دیا ہے. شریعت نے کسی بھی خوشی کے موقع پر شراب و کباب کو حلال نہیں قرار دیا ہے. شریعت نے کسی بھی خوشی کے موقع پر عقلی حدود اور جو شرعی حدود ہے اس کو پار کرنے اور تجاوز کرنے کی اجازت نہیں دی ہے.
شریعت نے کسی بھی خوشی کے موقع پر وہ لڑکیاں وہ عورتیں جو ہمارے لیے اجنبیت کے حکم ہیں ان کے ساتھ رنگرنیاں مچانا، ان کے ساتھ شراب و کباب کی مجلسیں سجانا، ان کے ساتھ ناچ اور گانے میں شریک ہونا، ان کے ساتھ سڑکوں پر گھومنا، ان کے ساتھ منورنجن کرنا اور مستی کرنا اور ہنی مون منانا، یہ ہماری شریعت نے کسی بھی خوشی کے موقع پر جائز قرار نہیں دیا. غیر مسلم کرتے ہیں، ان کا دین جانے، ان کا دھرم جانے، ان کا ایمان جانے. ہم ان کی بھی اصلاح کی گفتگو کریں گے اور یقیناً کریں گے، اس لیے کہ ہم صرف مسلمان ہونے کے لیے اور مسلمانوں کی اصلاح کے لیے نہیں بھیجے گئے ہیں، ہم تو سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجے گئے ہیں. ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور ہمیں جو ذمہ داری سونپی گئی ہے، وہ ذمہ داری یہ کہ سارے انسانوں کو ہم راہ راست دکھائیں اور صحیح راستے پر لائیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم اسے نہ سمجھیں وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ہماری ذمہ داری ہے درجہ بدرجہ، اسٹیپ بائی اسٹیپ، قدم بقدم ہمیں اصلاح کرنی ہے اور ساری امت کی فکر کرنی ہے. یہ بات میں یوں ہی نہیں کہہ رہا ہوں. حضرت ربیع بن عامر جب رستم کے دربار میں جاتے ہیں، رستم وہ جو عیسائیوں کا کمانڈر ان چیف تھا، اور رستم نے بلایا کہ ذرا عرب میں سے مسلم فوج میں سے کسی کو بھیجو، آخر وہ لڑنا کیوں چاہتے ہیں، حملہ کرنا کیوں چاہتے ہیں؟ شاید ہو سکتا ہے فقر و فاقہ ہو، شاید ہو سکتا ہے ان کے یہاں بھکمری ہو، شاید ہو سکتا ہے مال و دولت کی کمی ہو، وہ لڑ کر مال غنیمت حاصل کرنا چاہتے ہیں. رستم نے بلایا مسلمانوں کی طرف سے، حضرت ربیع ابن عامر تشریف لے گئے. رستم نے پوچھا ما جاء بکم، ما جاء بکم، آخر تم لوگ یہاں آئے کیوں ہو، لڑائی کیوں چاہتے ہو؟ خیر گفتگو ہوئی، اس گفتگو میں حضرت ربیع ابن عامر نے جو جملہ کہا تھا وہ جملہ میں آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں کہ یہ مسلمان صرف مسلمانوں کی اصلاح کے لیے نہیں آیا ہے، بلکہ اس مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ بالترتیب اپنی اصلاح کے ساتھ، اپنے مسلمانوں کی اصلاح کے ساتھ ساتھ ساری انسانیت کو راہ راست دکھائے، یہ ذمہ داری ہے. حضرت ربیع ابن عامر نے رستم کے دربار میں کمانڈر ان چیف کے پاس کہا تھا، جب اس نے یہ سوال کیا ما جاء بکم، کیوں آئے ہو تم، کون سی مصیبت، کون سا کام، کس وجہ سے تم یہاں آئے ہو؟ انہوں نے فرمایا اللہ بعثنا، ہم آئے نہیں ہیں، اللہ نے ہمیں بھیجا ہے، اللہ نے ہمیں برپا کیا ہے، اللہ نے ہمیں ابھارا ہے. اللہ بعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد الى عبادة اللہ وحدہ ومن ضيق الدنيا الى ساعتها ومن جور الاديان الى عدل الاسلام، ہم خود نہیں آئے ہیں، یہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اللہ نے ہمیں ذمہ داری دی ہے. کون سی ذمہ داری؟ لنخرج من عبادة عباد، کے میں لوگوں کو بندوں کی عبادت سے نکال کر اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف لاؤں، میں بندوں کو شرک و بدعت کے دلدل سے نکال کر، بت پرستی کے کیچڑ سے نکال کر اللہ کی وحدانیت اور اللہ کی توحید کی طرف سے لاؤں. اور پھر ومن جور الادیان الى عدل الاسلام، جو دنیا میں ادیان و مذاہب ہیں انہوں نے لوگوں کے درمیان طبقات قائم کر رکھے، اس نے لوگوں پر ظلم و بربریت کا ننگا ناچ ناچ رکھا ہے، اسلام کے عدل کی طرف میں لوگوں کو لانا چاہتا ہوں، جس اسلام میں کوئی چھوٹا اور کوئی بڑا نہیں ہوتا. اگر حاکم وقت کا لڑکا بھی، اگر حاکم وقت بھی بغیر کسی جرم کے کسی چھوٹے سے چھوٹے انسان پر تماچا مار دیتا ہے اور لگا دیتا ہے، اس چھوٹے انسان کو اجازت دی جائے گی کہ وہ بھی حاکم وقت کو تماچا لگائے مارے. یہ اسلام کا عدل ہے، یہ اسلام کا انصاف ہے. اور دنیا تنگ ہے، ومن ضیق الدنیا، دنیا تنگ ہے، نظریات لوگوں کے تنگ ہے،
اسلام کی وسعت کی طرف میں لانا چاہتا ہوں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ نئے سال کی آمد ہو چکی ہے, ہم لوگ نئے سال میں داخل ہو چکے ہیں, لوگ جشن مناتے ہیں اور ایسے کام کرتے ہیں جس کی ادیان و مذاہب میں اجازت نہیں ہے. سب لوگوں کی ہمیں اصلاح کرنی ہے اور انشاءاللہ کریں گے, ہم ارادہ کریں ہماری نسلیں کریں گی انشاءاللہ. لیکن بات مسلمان سے شروع ہوتی ہے کہ وہ جو کلمے کا اقرار کرتا ہے, جو اپنے دل میں اللہ کی وحدانیت کو رکھتا ہے, جو رسول کی رسالت کو مانتا ہے, جسے آخرت کا یقین ہے کہ ہمیں حساب و کتاب دینا ہے, وہ بھی مسلمان. یکم جنوری کی جب رات ہوتی ہے, نئی تاریخ ہوتی ہے, نیا سال ہوتا ہے, وہ بھی شراب و کباب کی مجلسوں میں شریک ہوتا ہے, وہ بھی رنگرلیاں مچاتا ہے, وہ بھی آتش بازیاں کرتا ہے, وہ بھی اپنے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچاتا ہے, وہ بھی سڑکوں پر گھومتا ہے, وہ بھی والدین کی نافرمانی کرتا ہے, وہ بھی اپنے جوانی کے نشے میں ایسے ایسے کام کرتا ہے شریعت میں جس کی ذرہ برابر اجازت نہیں. غیر کریں تو کریں, ہم ان کی اصلاح کریں گے, پہلے اپنی بات ہم کر لیتے. اور میں نے کہا کہ شریعت میں کہیں بھی آتش بازی کی اجازت نہیں ہے, کسی بھی خوشی کے موقع پر شراب و کباب کی اجازت نہیں ہے, کسی بھی خوشی کے موقع پر دوسروں کو تکلیف دینے کی اجازت نہیں ہے, کسی بھی خوشی کے موقع پر فضول خرچی کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ شریعت مطہرہ کی تعلیم ہے, یہ شریعت کو ہم اسلامی شریعت اور اسلامی نظام حیات کہا کرتے ہیں. ہم کلمے کو مانتے ہیں, پڑھتے ہیں, اقرار کرتے ہیں, لیکن کام ہمارے ایسے ہیں, بات صرف نئے سال کی نہیں ہے بلکہ زندگی کے مختلف مواقع پر ہم ایسے کام کرتے ہیں جس کی شریعت اجازت نہیں دیتی. نئے سال پر لوگ جشن مناتے ہیں, عالم عرب میں میں نے خود دیکھا ہے, دو چار ممالک میں تو میں خود اپنی آنکھوں سے میں نے مشاہدہ کیا ہے کہ عالم عرب میں عیسائی حضرات کرے تو کرے, عیسوی سال ہے وہ, لیکن مسلمان بھی جشن مناتے ہیں. 5 سٹار 7 سٹار سے ہوٹل سے بک ہوتے ہیں, بڑے بڑے کلب سے بک ہوتے ہیں, صرف اس لیے کہ رنگرلیاں مچائی جائیں گی. آخر خوشی ہے تو کس بات کی ہے؟ نئے سال کی آمد پر ہمیں سوچنا چاہیے کہ آخر خوشی ہے تو کس بات کی ہے, اور خوش ہونا چاہیے یا غم ہونا چاہیے, اس پہلو پر غور کرنا چاہیے. بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ارشاد گرامی یہ فرماتے ہیں کہ الیوم عمل, لوگوں آج عمل کا دن ہے, ولا حساب, آج حساب و کتاب نہیں ہے, اور فرمایا وغدن, اور کل جو ہوگا حساب ولا عمل, کل حساب تو ہوگا لیکن عمل کی گنجائش نہیں ہوگی. آج جس زندگی کو ہم گزار رہے ہیں, جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں, آج عمل کرنا ہے. یہ دار العمل ہے, یہ دار الامتحان ہے, یہ دار الشغل اور دار الاشغال ہے, یہ کام کرنے کا وقت ہے, یہ کام کرنے کا گھر ہے, یہ کام کرنے کی دنیا ہے, آزمائش کی دنیا ہے, اور دار الحساب اور دار الجزا تو آخرت ہے. آخر ہمارے مسلمان یا لوگ جو جشن مناتے کیوں مناتے؟ نئے سال کی آمد پر جشن کی شرعی اور دینی حیثیت کوئی بھی نہیں ہے. اس کے علاوہ ہمیں اس پس منظر میں بھی سوچنا چاہیے کہ جشن اس بات کی ہے کہ نیا سال آ رہا ہے, غم اس بات کا ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمارے لیے جو عمر مقدر کر دی تھی, اس عمر میں سے اتنے سال اتنے ایام کم ہو چکے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے 70 سال مقرر کیے, جو سال گزر گیا یقیناً ہماری عمر میں سے اتنے سال کم ہو گئے. ہم نے نئے سال کی خوشی کو تو مد نظر رکھا, لیکن دوسرے پہلو کو ہم نے مد نظر نہیں رکھا. یقیناً نیا سال ہی نہیں
بلکہ میں کہتا ہوں نیا سال اور نیا مہینہ ہی نہیں بلکہ زندگی کا ہر لمحہ، زندگی کا ہر سیکنڈ، ہر منٹ ہمیں یہ دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کا محاسبہ کریں. خوشی کا موقع ہے تو خوش بھی ہو، اور غم کا موقع ہے تو غم بھی ہونا چاہیے. یہ کائنات کا سارا نظام، سورج نکلتا ہے غروب ہوتا ہے، چاند نکلتا ہے ڈوبتا ہے، چھوٹے پودے اور پیڑ زمین سے نکلتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، پھر وہ فنا ہو جاتے ہیں. دھوپ نکلتی ہے، دھوپ چھٹتی ہے، رات آتی ہے، رات جاتی ہے، دن آتا ہے، دن جاتا ہے. لوگ پیدا ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، بوڑھے ہوتے ہیں، مرتے ہیں، چلے جاتے ہیں. زندگی کا ہر لمحہ، زندگی کا ہر سیکنڈ، زندگی کا ہر منٹ ہمیں یہ دعوت دے رہا ہے کہ ہم اس کے بارے میں سوچیں، غور کریں کہ دنیا کی کسی بھی چیز کو دوام نہیں ہے، دنیا کی کسی بھی چیز کو دوام نہیں ہے. اللہ کی ذات جو خالق کون و مکان ہے، وہی ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہنے والی ہے، اس کے علاوہ کائنات کی کسی چیز کو دوام نہیں ہے. ہمیں دونوں پہلو کو سوچنا چاہیے. نئے لمحات آتے ہیں، نیا سال آتا ہے، نیا مہینہ آتا ہے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم نے ماضی کی زندگی میں، اپنے پچھلے سالوں میں، اپنے پچھلے لمحات میں اگر ہم نے اچھے کام کیے ہیں، نیک کام کیے ہیں، تو نیا سال بھی ہمارے لیے مبارک ہے، نئی زندگی، نئے لمحات ہمارے لیے مبارک ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ماضی میں ہمیں نیک عمل کی توفیق دی. ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مزید نیکی کی ہمیں توفیق دے، ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مزید خیر کے کام کی توفیق دے. لیکن اگر ہمارا ماضی تاریک رہا ہے، ہمارا ماضی ایسا رہا ہے کہ ہم نے شریعت کی خلاف ورزی کی، ہم نے اپنی جوانی کو گوا دیا، ہم اگر طالب علم ہیں، ماضی میں ہم نے کھیل کود کر وقت لگایا، اگر ہم استاد ہیں تو ماضی میں ہم نے اپنی ذمہ داری اچھی طرح نہیں نبھائی، اگر ہم تاجر ہیں تو ہم نے ماضی میں اپنے کسٹمر اور گاہکوں کے ساتھ دھوکے کا کام کیا ہے. ہر انسان اپنے بارے میں غور کرے، اگر ماضی اس کا غلط تھا، نئے سال میں داخل ہوا ہے، نئی عمر میں داخل ہوا ہے، نئے لمحات میں داخل ہوا ہے، وہ اللہ کے سامنے توبہ کرے، وہ اللہ کے سامنے روئے، وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑ آئے، وہ اللہ کے سامنے معافی مانگے کہ اللہ ہمارا ماضی تو بہت تاریخ تھا، اے اللہ ماضی میں ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو نہیں سمجھا، اے اللہ تیرا کرم ہے کہ تُو نے نئے لمحات دیے ہیں ہمیں سنبھلنے کے لیے، ہمیں سنورنے کے لیے، ہمیں بننے کے لیے، ہمیں نعمت کی قدر کرنے کے لیے، ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے اس بات کا اظہار کرنا چاہیے. ہم نے صرف ہر نئے لمحے کو، ہر نئے سال کو، ہر نئے وقت کو ہم نے جشن کے لیے اور خوشی کے لیے سمجھا ہے. ہر نیا لمحہ، میں نئے سال کی بات نہیں کر رہا ہوں، ہر نیا لمحہ، ہر نیا وقت ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنے ماضی کا محاسبہ کریں. ماضی اگر اچھا تھا، ماضی اگر عمدہ تھا، ماضی اللہ کے اطاعت و فرما برداری میں گزرا ہے، تو اللہ کا شکر ادا کرے اور مزید خیر کی توفیق کے لیے دعائیں کرے. اور اگر ہمارا ماضی خراب گزرا ہے، خواب انسانوں کے جس طبقے سے بھی تعلق رکھتے ہو، خواب طلبہ ہوں، اسٹوڈنٹ ہوں، خواب معلمین و مدرسین ہوں، خواب تجار ہوں، بزنس مین ہوں، خواب کاشتکار ہوں، ایگریکلچرل سے تعلق رکھتا ہوں، خواب آپ مدرسے کے ہوں، خواب اسکول و کالجز کے ہوں، خواب کسی دینی ادارے میں ہوں، خاصری ادارے میں ہوں، خواب اپنے گھر میں رہنے والے ہوں یا گھر کے باہر رہنے والے ہوں، آپ مقیم ہوں یا مسافر ہوں، انسانوں کے جتنے طبقے جس لحاظ سے بھی ہو سکتے ہیں، ہر طبقے کو غور کرنا ہے کہ
کہ ماضی ہمارا کیسا رہا، شریعت کے مطابق رہا یا شریعت کے خلاف رہا؟ شریعت کے مطابق رہا شکر کیجئے، وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، شکر کرو گے مزید اچھائیاں دوں گا، شکر کرو گے مزید نیکی کے مواقع دوں گا، شکر کرو گے مزید درجات بلند کروں گا، خوش شکر کرو گے مزید خیر کے راستے کھولتا چلا جاؤں گا۔ وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، شکر ادا کیجئے، ماضی اچھا رہا، مستقبل کے لیے دعا کیجئے کہ مستقبل ماضی سے بھی زیادہ تابناک اور روشن ہو، اور اگر ماضی خراب رہا ہے تو بس یہ سمجھئے کہ اللہ نے چانس دیا ہے آپ کو، اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے سنورنے کا، سنبھلنے کا، توبہ کرنے کا، رونے کا، گڑگڑانے کا، تواضع کرنے کا، تضرع کا، خشیت کا، اللہ کو یعنی اپنے رب کو منا لینے کا اللہ نے موقع دیا ہے۔ اگر آپ نے منا لیا تو انشاءاللہ وہ ماضی جو خراب تھا اللہ اسے بھی اچھا بنا دے گا، اور اگر آپ نے محاسبہ نہیں کیا تو پھر ماضی بھی تاریخ، مستقبل بھی تاریخ۔ یہ سال جو 2019 کا گیا ہے، یہ تو میں نے افراد کے محاسبے کی بات کہی ہے، ہر فرد محاسبہ کرے، لیکن میں ملک کے لحاظ سے بات کرتا ہوں کہ اس 2019 کے سال کو اگر لیا جائے، پورے سال کی بات نہیں، سال کے آخر کے 2-3 مہینے کو لے لیا جائے، تو میں کہتا ہوں کہ مورخ، دنیا کا مورخ، وہ ہندوستان کی تاریخ میں 2019 کے آخر کے 2-3 مہینے کو ہندوستان کے سیاہ ترین ایام میں لکھے گا۔ میں ہندوستان کے مورخ کی بات نہیں کہتا، کسی مسلمان مورخ کی بات نہیں کہتا، جو صحیح نظریے کا مورخ ہوگا، صحیح فکر و نظر کا مورخ ہوگا، ہاں وہ کسی بھی دین، کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتا ہو، وہ ہندوستان کی تاریخ لکھنے پر جب آئے گا، اور جب 2019 عیسوی کے آخر مہینے میں وہ پہنچے گا، تو وہ کہے گا کہ دنیا میں جو ہوا ہوا، لیکن ہندوستان میں وہ ایام سیاہ ترین ایام گزرے ہیں، وہ ملک جہاں سب کی قربانی تھی، وہ ملک جہاں مسلمانوں کی سب سے زیادہ قربانی تھی، جس ملک میں علماء نے، شہداء نے، بزرگوں نے قربانیاں دی، اور یہاں کے باشندوں کے لیے، صرف مسلمان کے لیے نہیں، ہندوستان کے تمام باشندوں کی عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے، ان کے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے، ان کے معاش کی حفاظت کے لیے ہندوستان کے لوگوں نے، علماء نے خاص طور سے سیکولر قانون کو اور ملک کے سیکولر سنویدھان کے بارے میں وہ علماء نے اور لوگوں نے پروگرام بنایا اور ملک میں اس کو رائج کیا، لیکن ہندوستان میں ایک پارٹی ایسی آئی جو پارٹی خاص نظریے کی حامل ہے، اس پارٹی نے ہندوستان کے سنویدھان کو تار تار کر دینا چاہا، اس پارٹی نے ہندوستان کے دستور کو تاک نسیہ بنانا چاہا، لیکن لوگ اس کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن گئے۔ کتنے ہمارے مسلم نوجوان، کتنی بچیاں، خاص طور سے یو پی کے علاقے میں، خاص طور سے کتنے لوگ جام شہادت نوش فرما چکے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو جیل کی سلاخوں میں ہیں، اور کتنے لوگ ہیں جو 1 مہینے سے دھرنے پر بیٹھے ہوئے ہیں، صرف اپنی ذات کی مفاد کے لیے نہیں بلکہ ملک کے ہر باشندے کی مفاد کے لیے۔ یہ 2019 کے ایام جو گزرے ہیں وہ ہندوستانی نہیں، ساری دنیا کے تاریخ کے سیاہ ترین ایام گزرے ہیں۔ نیا سورج نکلا ہے، نئی تاریخ آئی ہے، نیا سال آیا ہے، ہم اور آپ تیسرے دن میں ہیں، ہم امید کرتے ہیں، اللہ سے دعائیں کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے ملک کی تاریخ کو بدلنا چاہا، ملک کے باشندوں کے حقوق کو غصب کرنا چاہا، ان کے حقوق کو چھیننا چاہا، کچھ لوگ ہیں جو سیسا پلائی ہوئی دیوار بنے ہیں، مجھے امید ہے کہ نیا سال، نئی تاریخ ان شہیدوں کا خون ضرور رنگ لائے گا، اور حکومت جو چاہ رہی ہے، ایک خاص طبقہ جو چاہ رہا ہے، اللہ نے چاہا تو وہ اپنے عزم و ارادے میں ناکام و نامراد ہو جائیں گے۔ ہمارا کام ہے دعائیں کریں،
اور اس ایکٹ کے خلاف، اس مشن کے خلاف جو کچھ لوگ ہیں جو اس کو اٹھائے ہیں، تعصب کا جو مشن نظریہ ہے، اس مشن کے خلاف جو ہمارے بھائی ہمارے برادران وطن کھڑے ہیں، ہمیں بھی ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. یہ نئے سال کا پیغام ہے، انفرادی لحاظ سے اچھے کام کرتے رہے ہیں، خوش ہوئیے. اللہ سے دعائیں کیجئے مزید اچھائی کی توفیق مرتے دم تک ملتے رہے. اور اگر ماضی برا گزرا ہے، اللہ نے موقع اور چانس دیا ہے کہ زندگی سنوار لیں، توبہ کر لیں، رو لیں، گڑ گرا لیں، اور انشاءاللہ اپنی زندگی میں انقلاب لے آئیں. اور وہ اجتماعی مسئلہ جو ہمارے ہندوستان کا خاص طور سے، دنیا کے اور بھی ممالک میں چل رہے ہیں مسائل، لیکن ہندوستان کا جو تازہ تازہ مسئلہ ہے، دعا کیجئے کہ نیا سال، نیا لمحہ، نئی تاریخ، نیا سیکنڈ، نیا منٹ نئی امید کو جگائے، اور شہدا کا خون ایک رنگ لائے، اور ہم اس رنگ کو اچھی طرح اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں. پھر ہندوستان کا ہر باشندہ، خواہ وہ مسلمان ہو، خواہ وہ ہندو ہو، خواہ وہ بدھ ہو، خواہ وہ جین مت کا ماننے والا ہو، خواہ وہ سکھ ہو، خواہ وہ عیسائی ہو، خواہ وہ پارسی ہو، جو بھی یہاں کا باشندہ ہے، جس طرح امن و سکون سے سب رہ رہے تھے، ہم یہی دعائیں کریں گے کہ اللہ تعالیٰ وہی لمحات لیا، اے اللہ وہی اوقات لیا، اے اللہ وہی وقت ہمیں دکھا دے کہ گنگا جمنی تہذیب ہو، اور ملک کا جو سیکولر نظام ہے وہ نظام رہے، ہر باشندہ اچھی طرح رہے، خوش رہے، اپنے آپ کو، اپنی عزت کو، اپنے مال و دولت کو ہر انسان محفوظ سمجھے، قیام کی حالت میں بھی، سفر کی حالت میں بھی. یہ جو باتیں کہی گئی ہیں، اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق دے، آپ حضرات کو بھی عمل کی توفیق دے، جن تک ہماری باتیں پہنچیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی سنورنے اور سنبھلنے کی توفیق دے، اور ان کی بھی زندگی میں اللہ تعالیٰ انقلاب لے آئے، ایک نئی کروٹ آ جائے، نئی امنگ آ جائے، نیا جوش اور نیا ولول آ جائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.